بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. أرأيت الذي يكذب بالدين. تم نے دیکھا اس شخص کو جو آخرت کی جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے. فذلك الذي يدع اليتيم. وہی تو ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. ولا يحض على طعام المسكين. اور مسکین کا کھانا دینے پر نہیں اکساتا. فويل للمصلين. پھر تباہی ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے. الذين هم عن صلاتهم ساهون. جو اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں. الذين هم يراءون. جو ریاکاری کرتے ہیں. ويمنعون الماعون. اور معمولی ضرورت کی چیزیں لوگوں کو دینے سے گریز کرتے ہیں.